अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरे वो तमाम बहन भाई जो किसी भी मुश्किल में किसी भी परेशानी में हैं, मैं रब ताला से दुआ गो हूँ कि आपकी हर मुश्किल हर परेशानी अल्लाह ताला राहत आसानी कामयाबी और सुख सुकून से रिप्लेस कर दे इंशाअल्लाह, और आपकी ज़िंदगी को खुशियों से भर दे। आमीन सुम आमीन। एक भाई जो है उन्होंने अपना शेयर किया वाक़या। वो कहते हैं कि वो दुरूद शरीफ पढ़ते थे, दुरूद इब्राहिमी, और बहुत कसरत से पढ़ते थे। लेकिन फिर ऐसा हुआ कि उन्होंने चौथे कलमे की जो है वो बहुत फ़जीलत सुनी, उसके बहुत फ़ायदे सुने, और आहिस्ता आहिस्ता जब उन्होंने पढ़ना शुरू किया तो करते करते पता नहीं कैसे ऐसा हुआ कि चौथा कलमा ही उन्होंने पढ़ना शुरू किया, और बहुत ज़्यादा पढ़ते पढ़ते वो दुरूद शरीफ को रिप्लेस कर गया। यानी करते करते उनका ज़िक्र जो था वो दुरूद शरीफ से चेंज होके तो चौथा कलमा हो गया, और हर वक्त उनकी ज़बान पे जो है वो चौथा कलमा रहने लगा। कहते इतनी फ़जीलत सुन ली थी कि बस छोड़ने को दिल ही नहीं चाहता था, और आहिस्ता आहिस्ता ऐसा हुआ कि ज़बान को भी आदत हो गई, उसके बेनिफिट्स भी मिलने लगे, तो बस दिल को इत्मीनान होता था कि मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, एक बहुत ही आला ज़िक्र कर रहा हूँ। और अल्लाह ताला ने इसकी इतनी फ़जीलत बयान की है कि हर दिन में कोई आपसे आगे नहीं बढ़ सकता ज़िक्र में, अनटिल अनलेस कि कोई यही वाला ज़िक्र जो है वो ज़्यादा तादाद में लेके अल्लाह के सामने आए। तो कहते हैं ये सोच के भी मुतमिन होता था कि इसके बहुत बेनिफिट्स हैं। फिर कहते हैं कि एक दफ़ा जुम्मे वाला दिन था और वो ट्रैवल कर रहे थे अपने शहर से दूसरे शहर किसी काम के लिए। कहते हैं कि जब ड्राइव कर रहा था, चूँकि मामूल था कि वो विर्द करते थे, तो उन्होंने चौथा कलमा विर्द करना शुरू कर दिया। कहते हैं चूँकि गाड़ी में कोई और डिस्ट्रैक्शन तो था नहीं, बस अकेले ड्राइव कर रहे थे, और कहते हैं कि ना मैं कलमे के ऊपर बहुत फोकस करके और पढ़े जा रहा था। कहते हैं अचानक से ऐसा हुआ कि इनके सामने जो है ना जैसे एक पिक्चर आई, उन्होंने खड़े हुए अपने सामने देख लिया अपने कॉलीग को जिसकी डेथ को कुछ साल हो चुके थे। कहते हैं कि उस कॉलीग का नाम जो था वो इब्राहिम हमीद था। और कहते हैं कि समझ ना आई कि ये क्या हुआ कि पहले मैंने एकदम से अपने सामने उसकी पिक्चर देखी और फिर मैंने उसको अपने सामने खड़ा देख लिया, और थोड़ी देर बिल्कुल ऐसा ही मंजर रहा कि मैंने उसको खड़ा देख रहा हूँ सामने, और फिर वो गायब हो गया। कहते हैं थोड़ी देर को परेशानी हुई, लेकिन चूँकि ज़िक्र कर रहा था तो अल्लाह ताला ने जैसे तसल्ली दी, और फ़ौरन से ज़हन में ख़्याल आया कि शायद हो सकता है कि मैं ज़्यादा सोच रहा था, तो मुझे एकदम से जो है ना वो ऐसे लगना शुरू हुआ कि जैसे वो मेरे सामने खड़ा है। लेकिन कहते हैं कि मैं इसको डिनाई नहीं कर सकता कि मैंने बाकायदा अपनी जागती आंखों से ऐसे देखा कि एकदम से उसकी पिक्चर सामने आई है, और एकदम से जो है ना वो रोड के ऊपर मैंने उसको खड़े देखा और फिर गायब होते हुए देखा। कहते हैं कि मैंने फ़ौरन से जो है वो कलमा रोक के और फिर जो है ना वो सोचा कि मैं इसके लिए दुआ कर दूं। हो सकता है कि इसके लिए दुआ नहीं की और इसको दुआ की ज़रूरत हो, तो अल्लाह की तरफ से जो है ये एक इशारा है। कहते हैं ऑल्दो कि मैंने जागती आंखों से जो मंज़र देख लिया था उससे थोड़ी सी परेशानी थी, लेकिन हैरान भी हो रहा था कि जो है वो मैंने तो इसके बारे में सोचा भी नहीं, कोई ऐसा ज़िक्र भी इसका मेरे सामने नहीं हुआ, तो फिर अचानक से ऐसा क्यों हुआ है मुझे मुझे क्यों इसका जो है ना वो ख़्याल आया। कहते हैं लेकिन फिर ये हुआ कि उसके लिए जो है वो दुआ कर दी, और फिर कहते हैं कि जब ये पहुँचे अपनी मंजिल पे जिस शहर में जाना था, तो वहाँ जाकर जो है इन्होंने अपने एक दोस्त के साथ ज़िक्र किया। कहते हैं वो दोस्त भी जो है वो काफ़ी हिकमत की बातें जो है वो करता था। तो कहते हैं कि ना उस दोस्त के साथ मैंने ज़िक्र किया कि आज मेरे साथ जागती आँखों के साथ ये हुआ है। कहते हैं जो दोस्त जिसके साथ ज़िक्र किया था ये बहुत ही इबादत गुज़ार था, और अल्लाह ताला ने इसको बहुत हिकमत भी दी हुई थी, और बहुत चीज़ें जो थी ना वो समझ भी आ जाती थीं। तो कहते हैं कि इस दोस्त ने जो है वो बातें सुनने के बाद बोला कि हो सकता है कि अल्लाह ताला जो है वो तुमसे दुआ करवाना चाहता हो इब्राहिम हमीद के लिए, इसलिए जो है वो अल्लाह ताला ने जो है वो उसका ख़्याल दिया और तुम्हें ये चीज़ ऐसे दिखाई कि तुम जो है वो उसके लिए दुआ करो। लेकिन फिर जो है वो दोस्त ने बोला कि लेकिन ये भी हो सकता है कि किसी और चीज़ की तरफ इशारा हो, और हो सकता है सिर्फ़ इसका मकसद ये ना हो कि तुम उसको दुआ करो और उसको सवाब पहुँचाओ। हो सकता है ये तुम्हारे लिए ही कोई बहुत ख़ास इशारा हो, तुम इसको समझने की कोशिश करो। हो सकता है कि ये तुम्हारे लिए कोई ख़ास पैगाम हो जो तुम समझ नहीं पा रहे हो। कहते हैं कि ना अब दोस्त को भी ये पता था कि जो है ना वो किस सिचुएशन में जो है वो मैंने उसको देखा। कहते हैं कि जागती आंखों से कैसे एक शख्स की जो है वो तस्वीर बिल्कुल आंखों के सामने आई, और मैं ड्राइव कर रहा हूँ तो मैं देख रहा हूँ रोड पे बिल्कुल वो सामने खड़ा हुआ है। और कहते हैं इस सारे टाइम में ना तो मुझे कोई
اونگ آئی نہ کوئی غنودگی سی ہوئی، بالکل جاگتی آنکھوں کے ساتھ دیکھا، اور 1 سیکنڈ کو بھی ایسا نہیں لگا کہ میں سویا ہوں تو اس جھپکی میں نے کچھ دیکھا ہو۔ کہتے ہیں کہ دوست نے بولا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کوڈڈ میسج ہو، تم کوشش کرو کہ اس کو سمجھنے کی یہ کیسے ڈیکوڈ ہو سکتا ہے۔ تم یہ سوچو کہ تم نے جاگتی آنکھوں سے جو ہے نا وہ خواب دیکھا ہے، اور اس خواب کی تم تعبیر سمجھنے کی کوشش کرو۔ اب ان کے دوست نے جو ہے وہ ان کے ساتھ بات کرنا شروع کی اور کہا کہ اچھا اب یہ بتاؤ کہ ابراہیم حمید جو تھا وہ تمہارے ساتھ کام پہ تھا، اور تمہاری اس کے ساتھ اچھی بات چیت بھی تھی، اور تم دونوں ایک ہی ڈپارٹمنٹ میں کام بھی کرتے تھے، اور وہ کمیونیکیشنز میں ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ میں تھا۔ تو یہ بھائی کہتے ہیں پھر آگے سے میں نے ایڈ کیا کہ وہ ایکچولی میرا ڈائریکٹر تھا اور میں اس کے انڈر کام کرتا تھا۔ اب کہتے ہیں کہ ایک وقت میں ایسا تھا کہ یہ بھائی جو ہیں وہ درود ابراہیم بہت زیادہ پڑھتے تھے، اور اب انہوں نے اس کو چھوڑ دیا تھا، یعنی کہ یہ ذکر ان کے لیے ختم ہو گیا تھا۔ ان کے دوست نے بولا کہ تم اس سے جو تمہیں میسج ملا ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ جب تم درود کا ذکر نہیں کرتے بلکہ تم جو ہے وہ کوئی اور ذکر لے لیتے ہو، بھلے وہ ذکر بہت زبردست ہے، لیکن پہلے تم مسلسل درود ابراہیم کا ورد کرتے رہتے تھے، لیکن اب یہ ذکر نہیں ہوتا۔ ایسے درود ابراہیم کا ذکر جو ہے وہ زندگی سے ایسے نکل گیا ہے کہ چاہے جمعہ ہو چاہے کوئی اور اوکیزن ہو، تو یہ درود شریف کا ذکر جو ہے وہ تمہاری زبان پہ جاری نہیں ہوتا۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ بس میرا دوست جیسے یہ پوائنٹس بتا رہا تھا تو میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے، خود بخود پتہ نہیں کیسے درود شریف کا ذکر چینج ہو کے، اور اب میں چوتھے کلمے کا ذکر کرتا ہوں، اور درود شریف جیسے یکسر میری زندگی سے میرے ذکر سے نکل ہی گیا ہے۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ اب ان کے دوست جو تھے جیسے ان کو بات سمجھ میں آنا شروع ہو گئی، کیونکہ وہ خود بھی بہت ذکر کرنے والوں میں سے تھے، تو جیسے ان کے ساتھ بیٹھ کے ذکر ہوا تو جیسے ایک سے دوسرا پوائنٹ ملتا چلا گیا اور سٹوری کمپلیٹ ہوئی۔ بھائی کہتے ہیں کہ ان کے دوست نے ان کو بولا کہ دیکھو تمہیں جمعے والے دن ہی جمعے کی نماز سے جو ہے وہ ایک انڈیکیشن دیا گیا، اور تمہیں سگنل ہوا ہے کہ تم نے اپنے درود شریف کو کنٹینیو کرنا ہے، وہ درود شریف کا ذکر جو فوت ہو گیا، جو تم سے چھوٹ گیا، تم سے دور چلا گیا، اور ساتھ میں یہ سگنل میں اسپیشلی انڈیکیٹ کیا گیا ہے کہ تم کوئی بھی دوسرا صیغہ نہیں بلکہ درود ابراہیمی یعنی ابراہیم حمید سے جو ہے وہ تمہیں سگنل دیا گیا ہے، اور یہ کہ تمہارا جو بھی ذکر تھا وہ اب پھر سے جو ہے نا وہ تم نے سٹارٹ کر دینا۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ ان کے دوست نے مزید یہ کہا کہ دیکھو پہلے تمہارا ذکر زندہ تھا اور اب تمہارا ذکر مر چکا ہے، اور موت اشارہ ہے اس حدیث کی طرف کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی مثال جو ذکر کرتا ہو اپنے رب کا اور جو اپنے رب کا ذکر نہ کرتا ہو، ایسا ہی فرق ہے جیسا کہ زندہ کا اور مردہ کا فرق ہوتا ہے۔ تو ابراہیم جو کہ اب مر چکا ہے وہ پہلے زندہ تھا، تم درود ابراہیمی کا ورد کرتے تھے تو تم زندہ تھے، اور اب تمہارا درود ختم ہو چکا ہے یعنی فوت ہو گیا۔ تو اس میں ایک بہت ہی خاص اشارہ ہے کہ وہ کام پہ تم سے عہدے میں بڑا تھا، وہ تمہارا کمیونیکیشنز ڈائریکٹر تھا، تم اس کے ماتحت تھے، اور وہ تم کو گائیڈ کرتا تھا، وہ تم کو آرڈر دیتا تھا، یعنی اس کے حکم کے تحت ہی تم اپنا کام کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ تمہاری کیا ایکٹیویٹی ہوتی ہے، تمہارا پرفارمنس چیک، یعنی ہر چیز کے اوپر ایک نگاہ ہوتی تھی کہ تمہارا عمل کیسا ہے، تمہارا عمل اور تمہاری سوچ جو بھی تھی وہ اس کے تابع تھی۔ لیکن اب وہ فوت ہو گیا تو یہ سب نہیں کرتا۔ پہلے تم ریگولرلی اس کے ساتھ کام کرتے تھے، اس کے ماتحت کام کرتے تھے اور بہت ریگولر تھے، لیکن اب ابراہیم تمہارے ساتھ نہیں ہے کام پہ، وہ فوت ہو چکا ہے۔ تو فوت ہونے کا مطلب یہ ہو گیا کہ تم دور ہو گئے ہو اپنے ذکر سے۔ تو اس دوری کو اور فوت ہونے کا درود ابراہیمی پڑھنے کے ساتھ بہت ہی گہرا کنیکشن ہے۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ جیسے جیسے میرے فرینڈ جو تھے وہ مجھے اس طرح سے پوائنٹس نوٹ کراتے جا رہے تھے، ویسے ویسے جیسے سچویشن کلیئر ہوتی جا رہی تھی۔ پھر ان کے دوست نے بولا کہ اب دیکھو کہ یہ سارے اشارے جو ہیں وہ ڈی کوڈ ہو کر تم تک پہنچ گئے ہیں، اور اسی وقت سے جو ہے نا وہ تم اپنا ارادہ بدلو۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ بس اسی وقت عہد کیا کہ اب جمعے کو وہ ضرور درود کے لیے وقت نکالیں گے۔ کہتے ہیں کہ چوتھے کلمے کو اب وہ چھوڑیں گے نہیں، کیونکہ کہتے ہیں کہ اس کی بھی بہت برکتیں دیکھ لی تھیں، لیکن سوچ لیا کہ جمعے کی دوپہر سے اشارہ تھا، اس کا مطلب ہے کہ مغرب اور عصر کے بیچ میں وہ ساتھ ہے جس میں کہ زیادہ تر لوگوں کی دعا قبول ہوتی ہے، آپ کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں اور آپ کی حاجتیں پوری ہوتی ہیں۔
تو کہتے ہیں کہ چونکہ یہ اپنے اس فرینڈ کے پاس بیٹھے تھے اور یہ سارا عقدہ جو کھلا اور ساری کی ساری چیز جو ہے وہ سارٹ آؤٹ ہو کے وہ میسج ڈی کوڈ ہوا، وہ عصر سے مغرب کے بیچ میں ہوا، تو انہوں نے پوری اس سچویشن سے یہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو درود شریف پڑھنے کی دعوت دی اور پھر سے ان کو ریمائنڈ کرایا کہ وہ اتنی امپورٹنٹ چیز جو ان کی زندگی میں تھی، اتنا امپورٹنٹ ذکر، اس سے دور ہو گئے، اس کو پھر سے اپنی زندگی میں لے کر آئیں۔ یہ بھائی کہتے ہیں کہ جمعے والا دن تھا، وہ اتنی زبردست انڈیکیشن کے بعد کہتے ہیں وہ دن اور آج کا دن درود شریف زندگی میں ہے اور درود شریف کی کثرت پھر سے جاری ہو گئی ہے۔ کہتے ہیں چوتھا کلمہ بھی جو ہے وہ میری روٹین میں شامل ہے کہ یہ پتہ ہے کہ اس کے بہت فضائل ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ رب تعالیٰ نے جس طرح درود شریف کی دعوت دی اور جس طرح سے درود شریف کی طرف بلایا وہ اتنا حیرت انگیز تھا کہ بس اس کے پاس سے سمجھ آ گئی کہ جو بھی میں عمل کرتا تھا وہ اللہ کے ہاں کتنا مقبول تھا کہ اللہ تعالیٰ نے دعوت دے کے واپس بلایا۔ ماشاء اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، درود شریف کو ہمارے ورد میں شامل کرے، اور آپ میں سے جتنے لوگوں نے بھی اپنی میریکل سٹوری شیئر کرنی ہو تو انسٹا پہ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، کثرت سے درود شریف پڑھیں، اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔